یہ کون سا دین ہے؟ کیا یہ فاطمہ کے بابا کا دین ہے؟ کیا یہ حسنین کے نانا کا دین ہے؟ نہیں، رب محمد کی قسم، یہ وہ دین نہیں ہے جو آسمان والے رب نے اپنے محمد پہ اتارا تھا صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ نے نہیں دیکھا ہندو اپنے مندروں کے اندر اپنے بتوں کو عرق غلاب سے غسل نہیں دیتے؟ اوم نمہ شیوایا، اوم نمہ شیوایا، شیوایا نمہ، شیوایا نمہ، شیوایا نمہ، شیوایا نمہ۔ غسل دیتے ہیں تو کیا ان کے مقابلے پر جو بنائے ہوئے مسلمانوں نے اپنے دربار مزار ہیں، کیا وہاں پر پیروں کی قبروں کو عرق غلاب سے غسل نہیں دیا جاتا؟ ٹولی سوالی دی پا دیں گے ایب میں دیکھ مانگ کے سچے جی تو دیکھ مانگ کے چاک نہیں داتا دیا دی دادا دیا دی دادا، چاک نہیں دادا دیا دی دادا، مان رکھ لینا رکھیاں دی دادا، مان رکھ لینا رکھیاں دی دادا۔ عرق غلاب سے پیروں کی قبروں کو دھونے والوں، اگر یہ دین محمد ہوتا تو سب سے پہلے ابو بکر محمد کی قبر کو عرق غلاب سے غسل دیتے یا نہ دیتے؟ اس کی دلیل حسنین کے گھر سے نہیں مل رہی، فاطمہ اور علی کے گھر سے نہیں مل رہی، ابو بکر اور عائشہ کے گھر سے نہیں مل رہی، عمر اور حفصہ کے گھر سے نہیں مل رہی۔ اس کی دلیل مل رہی ہے تو مندروں کو پوجنے والوں کے گھر سے مل رہی ہے۔ وہ اپنے پیروں کے بتوں کو دودھ سے بھی دھوتے ہیں، عرق غلاب سے بھی دھوتے ہیں۔ Its Shikhar soaring into the skies, dominating the spiritual and economic life of the city. The lingam at the Mahakal is called Swayambhu, or born of itself. اس کی دیکھا دیکھی مسلمانوں نے وہی کام کرنے شروع کر دیے۔ ان کے ہاں تاریخیں فکس ہوتی ہیں اپنے بابوں کی یاترا کے لیے، کیا مسلمانوں کے ہاں فکس نہیں ہوتی؟ جنتری ملتی ہے، اسلامی جنتری۔ اسلامی جنتری میں پورے سال کے عرسوں کی ڈیٹیل چھپتی ہے، اور بعض دفعہ ایک ایک دن میں کئی کئی عرس ہوتے ہیں۔ وہ مرید پریشان ہوتا ہے، آج کیڑے بابے کو جاواں، دن ایک ہے اور عرس کئی ہے۔ کیا ہندوؤں کے ہاں گنگا جمنا متھرا اس کے لیے جلوس نہیں جاتے؟ وہاں پہ غسل نہیں ہوتا؟ گنگا کے اندر غسل کرتے ہیں نا ہندو، اور پھر سمجھتے ہیں کہ یہاں غسل کرنے کے بعد سارے گناہ معاف ہو گئے۔ جمنا میں بھی غسل ہوتا ہے، گنگا کا بھی اشنان ہوتا ہے۔
कमिश्नर भान कंसर्न कर रहे हैं, अगर भीमाजी ठाकुर हमारी आवाज सुन रहे हैं तो कृपया अपने साथियों से कमिश्नर भान कंसर्न में धन्यवाद। मुसलमानों ने लाल शहबाज कलंदर की कब्र पे 2 खूह बना रखे हैं काले काले पानी के। वो कहते हैं यहां गुस्ल करने के बाद सारी बीमारियां खत्म हो जाती हैं। हुसैन टेकरी पे उन्हें कुछ नहीं मिला तो बाथरूम के पानी का ही जोहड़ बना लिया, कहा यहां गुस्ल के बाद बीमारियां खत्म हो जाती। ये पानी कहाँ से आता है? झालरे में से आता है। झालरे में से आता है। झालरा क्या लैट्रिन से? नहीं, लोग नहाते हैं, वो लोग पानी पीते। इस पानी की ये करामत है, इसमें खुशबू नहीं आ रही, झालरे में से पानी आ रहा है। किस किस मसले में हिंदुओं से मुकाबला नहीं है। जो उनको करते हुए देख रहे मुसलमान, उसी को इस्लाम की मोहर लगाई हुई है। जैसे चाइना का माल आता है और 2 नंबर की तिजारत करने वाले ने घर के अंदर मेड इन जापान की मोहरें रखी हुई होती हैं, वो चाइना की मोहर बिटाता जाता है, मेड इन जापान की लगाता जाता है। लेकिन याद कर लो, ये सारे अमल अर्श वाले रब के दरबार में पेश होने हैं या नहीं, वहां नकली और असली मोहर का पता लग जाएगा। जिसके अमल पर मुआफ़क़त होगी मोहम्मद रसूलुल्लाह की, आपके सहाबा कराम की, वो अमल जन्नत में जाने का सबब बनेगा। और जिस पर मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की दलील नहीं होगी, याद कर लीजिए वो पहाड़ों जैसा अमल भी हो, अल्लाह के यहां उसकी कोई कीमत नहीं। हिंदुओं के यहां हर काम शुरू करने से पहले तोहफतुल हिंद नामी किताब में लिखा है कि हिंदुओं के दीन में हर काम से पहले गणेश का नाम लेना जरूरी है। वो हर काम से पहले कहते हैं श्री गणेशाय नमः, यानी गणेश को मेरी नमस्कार हो। और गणेश महादेव का बेटा है जिसका सर हाथी का सा है। मालूम हुआ कि हिंदुओं के यहां हर काम की इब्तदा से पहले खालिक की बजाय मखलूक का नाम लिया जाता है। खालिक की बजाय मखलूक का नाम लिया जाता है। आपने कभी मुसलमानों को नहीं देखा? हमने तो बहुत दफा देखा है, पंजाब के अंदर ड्राइवर गाड़ी में बैठता है, सलफ मारता है, कहता है या पीर उस्ताद। सुना है या नहीं सुना? कश्ती में बैठता है, कहता है या हकबाऊ तकबाऊ, यारी आलिया पार लाइन, मौला अली मुश्किल कुशा मेरी कश्ती पार लगा देना। वो अपने मखलूक को पुकारता है जिसको बड़ा समझता है। उनके देखा देखी मुसलमानों, आपने देखा नहीं, बसों का जो बैग शीशा होता है वहां लिखा होता है 1, 5, 11। देखा है कभी? नहीं देखा तो गौर से देखना। 1, 5, 11 क्या माना इसका? कहता एक अल्लाह, 5 पंचतन पाक, 11 11वीं वाला, ये सारे मिलके हमारी इस बस को पार लगा देंगे। क्या अकेला रब काफी नहीं है तुम्हें? क्या अकेले रब की हुकूमत पे राजी नहीं हो? क्या नाउज़ुबिल्लाह रब पंचतन पाक और 11वीं वाले बाबे का मोहताज है? उस रब को हम रब नहीं मान सकते जो किसी का मोहताज हो। कायनात सारी रब की मोहताज और रब किसी का मोहताज नहीं है। वो भी अपने काम से पहले, आगाज से पहले मखलूक का नाम लेते हैं। और आज कलमा पढ़ने वाले भी अपने काम से पहले मखलूक का नाम लेते हैं। कोई बाबों को पुकारता है, कोई पीरों को पुकारता है, फिर झूठा इल्जाम अहले ईमान पे लगाते हैं, बड़े गुस्ताख हैं, पीरों को नहीं मानते। और इनसे बड़ा गुस्ताख और कोई नहीं। कश्ती में बैठते क्या कहा? हकबाऊ तकबाऊ, कि बाबा बाहू सरकार हमारी कश्ती को धक्का लगाओ। तुम अंदर बैठे हो, बाबे से धक्का लगवा रहे हो, तुम गुस्ताख हो या नहीं? ये अकीदा रखने वालों कि अब हम कश्ती में बैठ गए, अब पीर जलानी हमारी कश्ती को पार लगा देगा। रब्बे मोहम्मद की कसम, वो तन्हा अर्श वाला अल्लाह है जिसकी कश्ती को चाहे डबो देता है, जिसको चाहता है तार देता है। रब के अलावा कोई तार सकता? अबू जहल का बेटा था, यमन की तरफ भागा था, कश्ती भंवर में फंसी थी। कुफारे मक्का ने वादे लगाए थे, लात और उज्जा को पुकारा था, कोई उनकी मदद के लिए ना आया था।
پھر کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب ہم نے اپنے سارے پیروں بابوں کو پکار لیا، بتوں کو پکار لیا، کوئی ہمارے کام نہ آیا، پھر ہم نے سب کو چھوڑ کر آپ کے رب کو پکارا۔ ادھر ہمارے منہ سے آپ کے رب کے نام کا آوازہ نکلا تھا، ادھر ہماری کشتی کو رب نے پار لگا دیا تھا۔ اور میں نے اسی موقع پر کہا تھا، آج جس نے تری میں میری مشکل کشائی کی ہے، اگر میں زندہ خشکی پہ اتر گیا تو اسی اللہ کی عبادت خشکی پر بھی کروں گا۔ مخلوق کو نہ پکارو کہ مخلوق تو خود محتاج ہے اللہ کی، وہ مخلوق میں کتنے بڑے سے بڑے مقام والا نہ ہو، وہ محتاج ہے۔ اور غنی کون ہے؟ ایک صحابی نے آئے تھے، ایک صحابی اپنے پیٹ سے چادر اٹھائی تھی جنگ خندق کے موقع پہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بھوک کی شدت کی وجہ سے اپنے پیٹ پہ پتھر باندھا ہوا ہے۔ میرے مصطفیٰ نے اپنی چادر اٹھا کر کہی، اے میرے صحابی، تو نے ایک باندھا ہے، تیرے آقا نے دو باندھے ہیں۔ کائنات میں کوئی کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، وہ اللہ کا محتاج، اللہ کا سوالی، اور اللہ کی مدد کا، اللہ کے رزق کا اس کے در سے مانگنے والا ہے۔ اس کے اپنے پلے میں کچھ نہیں ہے۔ اللہ داتا ہے، مشکل کشا ہے، حاجت روا ہے، بگڑی بنانے والا ہے، کھلانے والا ہے، بھوکا رکھنے والا ہے۔ جس کو چاہتا ہے کھلا دیتا ہے، اور جس کو چاہتا ہے اس کو بھوکا رکھتا ہے۔ یہ کشتیوں پہ بیٹھ کے اپنے پیروں بابوں فقیروں کو پکارنے والے، کاش محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی طرف نگاہ دوڑائی ہوتی۔ اللہ کے نبی نے ہمیں طریقہ سکھایا، جب تم سواری پہ سوار ہو تو بیٹھ کر پنجتن پاک کو پکارنے والوں، بابوں کو پکارنے والوں، مصطفیٰ کا فرمان سنو، جب تم کشتیوں میں سوار ہو تو یہ دعا پڑھا کرو، سبحان الذی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین۔ پاک ہے وہ اللہ جس نے اس سواری کو ہمارے قابو میں کر دیا، وگرنہ ہم اس پر قابو نہیں پا سکتے تھے۔ سواریوں کو قابو میں کرنے والا کون؟ پھنسی ہوئی کشتیوں کو پار لگانے والا کون؟ وہ تنہا اللہ ہے۔ اس اللہ کی توحید کو سمجھ جاؤ، اس اللہ کی توحید کو تسلیم کرو، اس اللہ کی توحید پہ ایمان لے کر آؤ۔ جو عمل اسلام کا نہیں ہے بلکہ میڈ ان انڈیا پاکستان مسئلے ہیں، ان کو اسلام سے نکال دو، ان کے اوپر چڑھی ہوئی اسلام کی چادر کو اتار کر پھینک دو، اور عوام میں اعلان کرو، اللہ کی قسم یہ عقیدہ نہ محمد کریم نے سکھایا، نہ قرآن نے سکھایا، نہ حدیث مصطفیٰ نے سکھایا، یہ عقیدہ اغیار کا ہے، جن کو لوگوں نے اپنے پیٹ کا دھندا چلانے کے لیے اسلام کا لیبل لگا کے مسلمانوں میں عام کر دیا۔ اللہ نے توفیق دی انشاءاللہ تو اگلی ملاقات میں اس موضوع کو پورا کریں گے۔ اقول قولی ھذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔